الحمد لله وكفى وعباده الذين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تعالى والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من طعم رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللہ مسلی علی سیدنا محمد معلی آل سیدنا محمد مبارک اللہ جنہ نے ہماری پر عظیم احسان فرمایا ہے اللہ ہمارے ساتھ بہت دیت محبت فرماتے ہیں اللہ پاپ نے ہم کو پر مبارک کا مہینہ دیا ہے اور اللہ جان نے فربان ہے فلکان میں جو لو پوری رات اپنے رات کو سجدے اور قیام میں گزارتے ہیں راتوں کو عبادت کر لیتے ہیں سجدے بھی کر لیتے ہیں قیام بھی کر لیتے ہیں اور اللہ شان وہ امام نبی علیہ صلاۃ والسلام کا فرمان ہے جس بندے نے رمضان مبارک میں اللہ کے سامنے کڑا ہوا اللہ شان ہو اس کے پہلے ساروں کو فرماتے ہیں اللہ شان کا فرمان مبارک بھی ہیں والسم اب کا بکرتا وسیع مینا اللہ طویرا تو اپنے رب کی صبح شام اللہ پاک کی تصدیق بھی بیان کر لے اور پوری رات اپنے رب کے سامنے آپ سے بھی کر لے ان دعائتوں سے یہ بات ثابت ہوئی کہ رات کے وقت اللہ پاک کے کی سامنے قیام کرنا یہ اللہ جلسم کو بہت محبوب عمل ہے اور رات کے وقت ہم ترویح کر لیتے ہیں اللہ پاک کے سامنے اللہ جد کا فرمان بھی ہے تم اس طرح کر لے جب جو بندہ اللہ پاک کے سامنے عبادت کرنا ہے تو اس میں نے گا اللہ جد کا فرمان ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا سالہ کا عبادی انی فین قریب اجیب دعوت الدعین اذا دعان فلیس حجیب اجیب وَلْيُؤْمِنُوا بِذَعَ اللَّهُمْ يَرْشُدُونَ فرمایا اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے بندے آپ سے پوچھ لے ہیں میرے بارے میں انی میرے بارے میں آپ سنبھال لیجیے فائدنی قریب کچھ بدا گدا دائی یہ جا جو بندہ مجھ سے دوڑ مانگے میں اس کی غالب کو پوری فرماتا ہوں اور فیصت دی بری لوگوں کو چاہیے میرے بندوں کو چاہیے میرے احکامات پہ جنے کی گزار لے اور میری پریمات بھی رکھ تاکہ ان لوگوں کی ہدایت ملے رات کے ہم قیام کریں گے اللہ پاک کی بات ماننا ہے اللہ فرمائے گا اور اس میں کیا مل کی فضیلت شعب المان نے یہ ہم جس پاکی مبالکہ ہیں اللہ کے حمیب علیہ السلام کا فرمان ہے پہلی رات ہوتی ہے رمضان کی تو اسوان کے دروازے کھلے رہتے ہیں یہ اسوان کے دروازے کبھی بند نہیں ہوتے ہیں باپ و آخر آخر رات تک یہ

اور اس کے لیے جنت میں ایک مہد بھی بنایا جاتا ہے جو سرخ یقوت سے بنا ہوا ہوتا ہے اور اس محل کے ستونا الف بابن ان کے ستر دروازے ہوتے ہیں ستر ہزار دروازے ہوتے ہیں ان کیمراہ اور ہر دروازے پر وہ یقو کی بنا ہوا ہکس نے کام ایک مہد اس کے سامنے بھی ہوتا ہے ستر حضر، ستر حضرت دروازی حضرت دروازی کے ساتھ ایک محل ہوتا ہے اور ہر محل اور ہر محل اس پہ سونے کے عقوت بھی ہوتے ہیں سرخ رنگ کے یقوط بھی ہوتے ہیں اور پھر فرمایا پفرمایا تم سے جو بندہ ادا سامہ امر یومن من رمضان رمضان مبارک کے روزہ رکھ لیں ما تقدم من ماتدم بھی ثالم ما فوج جاتے ہیں اور دوسری بات یہ یوم من صالیوم رمضان تک یہ بات وہ دیتی ہے اور اس کے بعد وصطفر لہو کل یوم سوا الفا مالکن اس کے لیے سعود ستر ہزار فرشتی اس لئے دعا مغفرت بھی کر لیتے ہیں صبح سے لے کر غروب افتاب تک اور ہر سجدے میں اس کے لئے ایک شجر درخت بنایا جاتا ہے جس کے صاحب پانک سو سال گوڑا گزرے گا اتنا طویل شجر درخت بنایا جائے گا یہ شع ایمان میں جرم نمبر پانچ میں ہی ہے میرا رض کرنے کا مقصد اللہ جل ہم کو اور رمضان نصیبی فرمایا ہے اور اس میں قیام ال کے اتنی زیادہ درج برکات ہیں اور ہم اس کو کرنا چاہیے اللہ چل ہم سب کو رمضان مبارک میں اچھے اچھے اعمال کرنے کی تو فیک نصیب فرمائیں کیونکہ رمضان ممالک مہینہ یہ آخرت کی دیئے دنیا کے اندر بھی اور آخرت کی دی کیوں کا سیزن ہوتا ہے اور بنا معاف ہو جاتے ہیں اللہ پاک ہم سب کو امن کی توفیق نصیب فرمائے واخر گوانا الحمد للہ ربد